बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह का शुक्र मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अल्लाह के फजल व करम से आप सब ठीक ठाक होंगे जो भी ये मेरी वीडियो देखता है। तो ये मैं कर रही थी कुछ दिन पहले, मैंने दावत की तो टी दावत की, चाय की शाम की दावत। तो ये मैं मैक्रोनी वाइट सॉस मैक्रोनी बनाई थी, तो उसका मैंने चिकन का मसाला लगा के रख दिया। तो सुबह का टाइम है, ये नाश्ता वगैरह करके तो मैंने कहा चलो कुछ तैयारी कर लेते। चाय मैंने मतलब दावत में मैं वाइट सॉस मैक्रोनी टी केक बनाया था, और ब्राउनीस बनाए थे, छोले बनाए थे, समोसे रोल बनाए थे, मतलब टिक्का रोल, बारबेक्यू रोल बनाए थे। समोसे वाले रोल नहीं, वो बनाए थे। लेकिन ये जो इस दिन मैं ये तैयारी कर रही थी दावत की, तो उनके मैंने चीज़ें तैयार करके रख ली थी, सिर्फ फ्राई किए थे। मतलब पिज़्ज़ा भी बनाया था, ये मैंने चिकन फ्राई वगैरह पिज़्ज़ा का और इसका पास्ता का। तो एन मौके पर फ़ोन आ गया कि हम आज नहीं आ रहे, आज हम कहीं जा रहे दावत पे, क्योंकि जिसकी दावत मेरा छोटा बेटा है ना, उसके ससुराल वालों की मैंने चाय की दावत रखी थी। उन लोगों ने खुद आना था, तो मैंने चाय की दावत रखी। तो उसके भांजे की शादी हुई थी, तो उन लोगों ने मना किया आज हम नहीं आएंगे, दूल्हे दुल्हन की दावत है कहीं और, तो हम वहीं जाएंगे। तो चलो खैर, अच्छा था मेरे लिए। तो ये मैंने फ्राई करके फ्रीज़ किया था ये चीज़ें। सिर्फ केक खा लिया था बच्चों ने। फिर जब दूसरे दिन मैंने चीज़ें बनाना शुरू की, तो मैंने वीडियो ही नहीं बनाई। छोले भी मैंने फ्रीज रख लिए थे, तो दूसरे दिन यूज़ कर लिए थे, ख़राब नहीं हुए थे। दही वगैरह मैंने बना के रखे थे। तो जब दूसरे दिन मुझे बनाना था, तो इन मौके पे गैस चली गई, इतना रश हो, मतलब वो हो गया, उतल पुतल में हो गया ना। लंच के टाइम ही गैस चली गई। तो बच्चे आ गए, तो स्कूल से भूख लगी, तो मैं वीडियो बनाना ही भूल गई। मैंने कहा सारी चीज़ें तो तैयार है, बस शाम के टाइम मैं फ्राई बना लूँगी मैक्रोनी, मतलब उबाल के, या छोले तो बने हुए थे। केक वगैरह बना के मैंने रख दिया था, प्लेन केक और ब्राउनी बनाया था। तो बनाई थी मैंने वीडियो, लेकिन मैं ये भूल गई थी वीडियो ऑन करना, मैं भूल गई थी कि ऑन कर लूँ, वीडियो बन रही। बाद में जब मैंने चीज़ें बनाई तो देखा वीडियो ही ऑफ है, कैमरा ही ऑन है लेकिन वो ऑफ था। तो मैंने कहा ये भाई क्या हो गया। फिर बाद में सारे लोग आ गए, रश हो गया था, तो फिर बाद में मैंने नहीं बनाया वीडियो। मैंने कहा जो है वही डाल देती हूँ, जो भी है। तो ये मैं केक बनाई थी, 3 अंडे और चीनी वगैरह, ऑयल, वनीला एसेंस इनको मिक्स करके। क्योंकि आजकल तो केक हर कोई बना लेता है, इजी हो गया है। पहले बहुत होता था भाई केक कैसे बनाते हैं लोग। ये तो बड़े बड़े लोगों का काम होगा, बेकरी जो शेफ़ होते हैं, बेकरी में काम करते हैं, उनका काम है भाई। हमारे बस का काम नहीं है। लेकिन आजकल तो बच्चे भी बना लेते हैं केक। कोई चीज़ भी मुश्किल नहीं होती, इंसान जब इरादा कर ले तो मुश्किल चीज़ भी आसान हो जाती है। तो आजकल मेरी बेटियाँ भी बना लेती है केक, मेरी बड़ी बेटी वो भी बना लेती है, छोटी बेटी भी ट्राई कर ले तो वो भी बना लेती है। लेकिन आसान हो गया है, कोई मुश्किल काम नहीं हो गया है। मतलब मैं तो हर दूसरे तीसरे दिन बना लेती हूँ। बस किसी की बर्थडे आ रही तो बना लो, या दिल कह रहा है केक छुट्टी के दिन तो बना लो टी केक या ब्राउनी, प्लेन केक। मैं बनाती हूँ तो दोनों बनाती हूँ, प्लेन केक भी बना लेती हूँ और चॉकलेट केक भी। कोई प्लेन खा लेता है, कोई चॉकलेट। क्योंकि मैंने ऊपर बनाया था हांडी में, मैं नीचे मैंने ऑन नहीं किया था। क्योंकि जब मैं ऑन करके आई थी, मैंने कहा चलो मैं ऑन करके आती हूँ फिर केक बनाती हूँ। देखा तो गैस ही चली गई। फिर मैंने सिलेंडर पे केक बनाए थे, सिलेंडर ऑन करके मैंने केक बना लिया था।
حالانکہ دوپہر کو گیس نہیں جاتی، لیکن اس دن جس دن دعوت تھی تو اس دن چلی گئی۔ میں نے کہا لو بھائی، جس دن کام زیادہ ہو تو گیس چلی جاتی ہے۔ میں کبھی کبھی اس میں زردے کا کلر بھی ڈالتی ہوں، یلو والا، لیکن میں نے اس دن نہیں ڈالا تھا۔ مجھے جو ہلکا ہلکا یلو ہوتا ہے نا کیک پلین، تو وہ مجھے اچھا لگتا ہے، ہلکا سا یلو ہوتا ہے، تو میں نے اس دن نہیں ڈالا۔ میں نے کہا چھوڑ دو، جلدی جلدی کام کر رہی تھی میں نے چھوڑ دیا۔ ماشاءاللہ ایسے فنش ہو گئے تھے براؤنی، اور یہ پزا بھی بنا لیتے کیونکہ رات ہو گئی تھی، چائے پیتے پیتے مطلب آئے بھی دیر سے تھے، تو چائے دیر ہو گئی تھی، پھر وہ دیر تک بیٹھے ہوئے تھے، کم سے کم میرے 11:30-12 بجے چل گئے تھے، تو میں نے رات ڈنر بھی یہیں پہ کیا تھا، تو باہر سے بریانی منگائی تھی۔ میرے ہسبینڈ نے کہا چھوڑ دو، تو پہلے سے صبح سے کھڑی ہے کچن میں، باہر سے بریانی منگا لیتے ہیں، تو بریانی باہر سے منگائی تھی، کیونکہ 6-7 لوگ تھے نا، 3 لیڈیز تھے اور 3 مرد تھے ڈنر کے ٹائم، تو میرے اپنے بھی گھر والے تھے، تو اس لیے میں نے کہا مجھ سے نہیں، اور میرے پاؤں میں درد ہو رہا ہے، میں نہیں بنا رہی، تو میں نے باہر سے منگوا لی۔ تو یہ چھولوں کے لیے میں تیاری کر رہی تھی، چھولے ابال کے رکھ دیے تھے، اور آلو بھی ابال کے میں نے رکھ دیے، تو صبح صبح کے ٹائم میں نے ثابوت چھیل کے چھلکوں کے ساتھ، میں نے کہا ٹائم لگتا ہے، جلدی ابل جائیں گے، مجھے پتہ نہیں تھا، تو جس دن یہ بنا رہی تو نہیں آئیں گے۔ تھوڑے سے کھائے تھے، بچوں نے کھائے تھے، ہم نے کھائے تھے، جو بچے تھے تو میں نے فریج میں رکھ دیا۔ پھر دوسرے دن تھوڑے سے چھولے میں نے ابلے ہوئے پڑے تھے، تو اس کو میں نے تھوڑا سا تڑکا لگا کے پھر میں نے وہ مکس کر دیا تھا۔ جب آپ کسی چیز کی تیاری کر لو، ساری چیزیں تیار ہو، تو عین موقع پہ وہ جس کو آنا تھا وہ فون کر دے کہ ہم نہیں آ رہے، تو بھائی اتنا موڈ خراب ہو جاتا ہے۔ خیر ایسی چیزیں میں نے نہیں بنائی تھی جو میں فریج میں نہ رکھتی۔ میں نے میکرونی کی بھی چکن فرائی کر کے رکھ لیا تھا ڈیپ فریزر میں، اور پزا کا بھی، تو دوسرے دن میرے لیے آسانی ہو گئی تھی۔ تو یہ چھولے تیار ہوئے تھے، تو میں نے کہا چلو مکس کر کے تھوڑے سے کھا لیتے ہیں۔ مجھے بھوک لگی ہوئی تھی تو میں نے کھا لیا۔ یہ شام کا رات کا ٹائم ہے، میں فارغ ہوئی تھی، تو یہ گاؤں سے آئے ہوئے تھے، مشروم کہتے ہیں شاید، یہ تازے تازے تھے، تو یہ میرے ہسبینڈ نے دھوئے تھے، تو یہ حالت تھی۔ اتنا مجھے غصہ آیا تھا، یہ دیکھ کیا حالت کی ہے کچن کی، میں تو بے ہوش ہی ہو رہی تھی۔ تو یہ میں رول کے سموسے بنا رہی، چکن رول مطلب باربیکیو۔ تو یہ ہے دوسرا دن۔ یہ میں نے پٹیاں منگائی تھی آن لائن، مطلب فوڈ پانڈا سے منگائی، میں نے اپنی بیٹی کو بولا منگا لے، کیونکہ گھر پہ کوئی تھا ہی نہیں، کیونکہ ٹائم بھی جا رہا تھا، میں نے کہا پٹیاں فوڈ پانڈا سے منگا لو۔ تو یہ میں بناتی جا رہی تھی، تو وہ سموسے ٹوٹتے جا رہے تھے، میں نے رکھ لیے 5-6 بنا لیے، تو ساری ٹوٹ گئی، میں زیادہ بنا لیے تھے، تو ساری اس کے جو اسٹف ہے باہر نکل رہا تھا، تو میں نے کھول کے چھوڑ دیا۔ میں نے کہا خواہ آئل میں ڈالوں گی زیادہ نقصان ہوگا، تو یہ پٹیوں کا نقصان ہے، اس کو میں پاپڑی بنا لوں گی۔ تو ایسے کھل رہی تھی، مجھے اتنا غصہ آ رہا تھا، مطلب مہنگے منگائے تھے میں نے فوڈ پانڈا، اتنے سارے تھے، مطلب بڑا سا مطلب وہ تھا، ایک میں آتی ہے نا درجن آ گئے، 2 درجن آ گئے، یہ میرے خیال میں 7-8 درجن تھے۔ تو مجھے اتنا غصہ آیا، میں نے کہا میرے سارے پیسے نقصان ہو گئے۔ تو بیٹی نے کہا میں فوڈ پانڈا نہیں منگایا کرو ایسی چیزیں، میں نے کہا گھر پہ کوئی ہے ہی نہیں، مجھے سموسے بنانے ہیں، رول بنانے ہیں، یا سموسے جو بھی آئے۔ تو پھر بعد میں نے اپنے کو بیٹا جو ہمارے یہاں ڈرائیونگ کے کام کرتے ہیں اس نے کہا مامی باہر کلو کے حساب سے ملتے ہیں تازے بنے ہوئے، یہ دیکھ سارے کھل گئے تھے، بناتی جا رہی تھی کھلتے جا رہے تھے۔ میں نے کہا اگر ان کو فرائی کروں گی تو ایک سارے خالی ہو جائیں گے، تو زیادہ نقصان ہوگا،
تو میں نے یہ تک ساری کھول کے چھوڑ دی، یہ ساری میں نے کھول دی۔ پھر میرا وہ نند کا بیٹا لے کے آیا تھا رول والے، جو رول ہوتے ہیں وہ لے کے آیا تھا، تو یہ میں نے چاٹ بنا لی تھی یہ اسی دن جس دن آنے تھے۔ تو اس میں نے پیاز وغیرہ کچھ بھی نہیں تھا، میں نے کہا جو پیاز کھائے گا، کوئی کھاتا ہے کوئی نہیں کھاتا،